جی بھائی جان گیم شروع. سعید فیضان علی شاہ اوور سے سعید فیضان علی شاہ ڈبل چیلنج میچ. شارٹ لگے سعید فیضان علی شاہ نے, شارٹ پاس نہیں ہوئی. شارٹ کھیلیں گے سعید فیضان علی شاہ. سب سے پہلے چیک شارٹ توڑنے کی کوشش کریں گے پاشا کرم کلب حویلیوں سے. خوبصورت میچ شائقی نے کیرم کے لیے میلا سچ چکا ہے. بلیک بیچ پاکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. سب سے پہلے چیک شارٹ توڑ دی چیک شارٹ سعید فیضان علی شاہ. ابھی دیکھتے ہیں کوئن پہ اٹیک کرتے ہیں یا بلیک پیس پاکٹ کرنے. بلیک پیس کے پیچھے ہو گئے سیدھے سید فرزند علی شاہ. ڈبل چیلنج میچ سید فرزند علی شاہ ورسی سید فیضان علی شاہ. خوبصورت میچ شائقی نے کیرم کے لیے اچھا میچ. اچھی کنٹرول شاٹ لگائی سید فرزند علی شاہ اور کوئن بھی بنا لی جناب. واٹ اے پلیسمنٹ. کوئن پہ اٹیک کرنے جا رہے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کوئن پاکٹ کر پاتے ہیں یا نہیں. سید فرزند علی شاہ پاکٹ کا نشانہ تاک لیا لیکن مسنگ ہو گئی. ہلکا سا پاکٹ سے گھوم گیا پیس, اسٹرائکر سائڈ لائن ہو گیا. شارٹ سید بلال شاہ کے پاس. بلال شاہ وائٹ پیس پاکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سیدھا پیس چیک شارٹ توڑ لے. ابھی دیکھتے ہیں کہ اسٹریٹجی کو لے کے چلتے ہیں آگے. ریباؤنڈ کوئن پہ اٹیک کرنے جا رہے ہیں سید بلال شاہ لیکن مسنگ کر گئے. شارٹ آئی سردار امجد کے پاس. سردار امجد بھائی کوئن پہ اٹیک کرنے جا رہے ہیں ساتھ بلیک کو. شارٹ آئی سید فیضان علی شاہ کے پاس. کوئن پہ اٹیک کرنے جا رہے ہیں. کوئن تو تھوڑی ٹچنگ میں پڑی ہوئی, دیکھتے ہیں کامیاب ہو پاتے ہیں. مسنگ کر گئے سید فیضان علی شاہ. ٹچنگ میں پیس تھا جس کی وجہ سے آپس میں ڈزم ڈزم ہو گیا. شارٹ آئی سید فرزند علی شاہ شوٹ مار. بلیک پیس پاکٹ کرنے کی کوشش کریں گے. سیدھا پیس ہے, دیکھتے ہیں کامیاب ہو پاتے ہیں یا نہیں. اچھی شارٹ بلیک پیس کی پارٹ. اب اچھا پاکٹ کیا, پھر سے اسی دوسری پاکٹ کا رخ کر لیا. بلیک پیس پاکٹ کرنے کی کوشش. سیدھا پیس ہے, دیکھتے ہیں کامیاب ہو پاتے ہیں یا نہیں. اسٹرائکر کیا پیس ہوا پاکٹ. بلیک پیس پاکٹ کرنے کی جلدی. فرزاند علی جا رہا ہے. فرزاند علی شیخ فرزاند علی شاہ بلیک پیس پاکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ساتھ وائٹ بھی پڑا ہوا ہے, دیکھتے ہیں اپنا پیس نکال پاتے ہیں یا نہیں. وائٹ پیس کو اٹھا کے لے گئے سید فرزند علی شاہ. شارٹ سید بلال شاہ کے. سید بلال شاہ کوئن بلیک پیس پاکٹ کر کے دے دیا. مسنگ کر کے سید بلال شاہ دوسری ٹیم کا پیس پاکٹ کر دیا. شارٹ آئی سردار امجد بھائی کے پاس. کوئن پہ اٹیک کرنے جا رہے ہیں. سیدھی کوئن ہے, دیکھتے ہیں کور کر پاتے ہیں یعنی کوئن بھی پاکٹ. اب یہ دیکھتے ہیں کور کی کیا سچویشن بنتی ہے. کور کرنے جا رہے ہیں سردار امجد صاحب. اچھی شارٹ وائٹ بیس کیا پاکٹ. سید فیضان علی شاہ اچھی شارٹ. شارٹ آئی سید فیضان فرزاند علی شاہ کے پاس. مسنگ کر گئے تھے سید فیضان علی شاہ. بلیک پیس پاکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سید. مسنگ ہو گئی. شارٹ آئی سید بلال شاہ کے پاس. وائٹ پیس پاکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. سیدھا پیس کیا پاکٹ. خوبصورت شاٹ. اچھی شارٹ سید بلال شاہ. سید بلال شاہ وائٹ پیس دوسرے پاکٹ کا رخ کر لیا. وائٹ پیس ہے, سیدھا پیس ہے. ساٹھ ٹچنگ میں پیس پڑے ہوئے, دیکھ رہے ہیں کامیاب ہو. اچھی شارٹ تھی. اسٹرائکر نے پیچھے سے جا کے پک کیا, نہیں تو پیس بھاگ رہا تھا پاکٹ کیا ادھر ادھر سے.
शॉट आई सैयद बिलाल शाह के पास, शॉट आई सरदार अमजद के पास, सीधा पीस पॉकेट करने की कोशिश करेंगे सरदार अमजद। अच्छी शॉट लगाई सरदार अमजद, लेग पीस किया पॉकेट, वाइट पीस पॉकेट करने की कोशिश करेंगे सैयद फैजान अल। वाइट पीस पॉकेट किए जा रहे हैं, शॉट है सैयद बिलाल शाह के पास, सैयद बिलाल शाह। अच्छी शॉट, कंट्रोल शॉट लगाई वो ब्लैक वाइट पीस किया पॉकेट, क्वीन को प्रेस करने जा रहे हैं सैयद बिलाल शाह, देखते हैं कामयाब हो पाते हैं ये। अच्छी शॉट, व्हाट अ शॉट यार, व्हाट अ प्लेसमेंट। क्वीन हो गई आउट, कंट्रोल शॉट लगाई सरदार अमजद, क्वीन को रिबाउंड लगाया, क्वीन को अच्छी शॉट लेकिन नाकाम रहे सैयद बिलाल शाह, कट लगाने की कोशिश, वो अटा कट यार, अच्छी कट थी, पॉकेट पे भी इस बना लिया सरदार। शॉट आई सैयद फरजंद अली शाह के पास, ब्लैक पीस कॉइन पे अटैक करने, अब
Shot, yaar. What a placement, yaar. Syed Farzand Ali Shah. Let's finish this game. Syed Farzand Ali Shah win this stunning match.